बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक। और इस्लामियात हमने शुरू कर दिया, जो न्यू बुक है फेडरल बोर्ड नेशनल बुक फाउंडेशन की तरफ से जारी करदा 10th क्लास यानी जमात दहम के लिए चैप्टर नंबर 1 हमने शुरू किया। इसमें 2 लेसन थे। पहला लेसन था तदवीन अहादीस, और अब हदीस शरीफ जो है वो 10 मुख्तलिफ जो हैं वो बयान की जा रही हैं। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लेसन नंबर 2 है। नीचे सबक मैंने मेंशन किए हुए है, सबक पे ध्यान दें और बाप पे ध्यान दिए करें। आसान तरीका ये होता है वीडियो सर्च करने का कि एक तो थंबनेल से भी देख ली करें, दूसरा ये कि प्लेलिस्ट मैंने बनाई होती हैं, प्लेलिस्ट की तरफ जाके वहाँ से आसानी से आप लोग सारी तरतीब में देख सकते हैं। तो चलते हैं जनाब, सबसे पहले हदीस नबी सल्लम पे, और रूल के मुताबिक सबसे पहले इसको जनाब MCQs करते हैं। वबा ज़दा शहर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने से मना फरमाया। ताउन से जाने से मना फरमाया। ताउन याद रखें एक वबाई अमराज है, तो फिर इससे ये भी साबित होता है कि जब भी जिस दौर में भी वबाई अमराज हैं तो ये हदीस शरीफ उस पर लागू होती है, जैसे कि पिछले सालों में कोरोना आया था। हदीस के मुताबिक बहुत ज़्यादा पूछना अमल में आता है, बुरे अमल में आता है। बहुत ज़्यादा सवाल करना, बहुत ज़्यादा पूछना अच्छा नहीं समझना। हदीस के तीसरा MCQ है, हदीस के मुताबिक रिश्वत देने वाले और रिश्वत लेने वाले पर अल्लाह तबारक व तआला ने लानत फरमाई। हदीस नबी के मुताबिक सबसे बड़ी झूठी बात जो है वो बदगुमानी को कहा गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी अतात के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात का हुक्म भी दी है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहमानों की तकरीम हर उस शख्स पर लाज़िम करार दी है जो अल्लाह तबारक व तआला और आखिरत पर ईमान लाता है। हदीस नबी में पहला MCQ है, पहला शॉर्ट क्वेश्चन है। हदीस नबी में वबाई अमराज से बचने के लिए कौन सी एहतियाती तदबीर इख्तियार करने का हुक्म दिया गया? लो जी, फिर जनाब शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 है। आप नबी के वसल्लम ने हदायत और तालीम दी है कि जब किसी ज़मीन, मुल्क और शहर में तऊन हो, वहाँ जहाँ तुम रह रहे हो तो वहाँ से ना निकलो। शानदार बात कि अगर जिस जगह पे आप मौजूद हैं वहाँ कोई इस तरह की वबाई अमराज फूट पड़ा है तो फिर आपको वहीं रहना चाहिए ताकि कहीं और ना फैलाएं। किसी ऐसी ज़मीन, शहर, मुल्क जहाँ तऊन फैल गया, वहाँ तुम रहते भी नहीं तो वहाँ ना जाओ। और अगर किसी इलाके में आए हुए है और आपको पता लग गया है तो वहाँ आप मत जाए। आगे इसकी वजह भी बता दें, क्योंकि वबाई अमराज बहुत तेज़ी से फैलते हैं, ये एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होते हैं। ऐसी सूरत हाल में एहतियाती तदबीर में ये बात शामिल है कि जहाँ बीमारियाँ फैल चुकी हों वहाँ ना जाया जाए, और अगर कोई वबाई बीमारी फैल गई हो तो वहाँ रहने वाले इस इलाके से बाहर ना निकलें ताकि ये वबा दूसरे इलाकों तक ना पहुँच पाए। ये बात बता दें। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2, शजरकारी के बारे में नबवी तालीमात बयान करें। दरख्त उगाना, शजरकारी। यहाँ से स्टार्ट करेंगे। हदीस नबवी है, सही बुखारी हदीस नंबर 2320। तर्जुमा, कोई भी मुसलमान जो एक दरख्त का पौधा लगाए या खेती में बीज बोए, फिर इसमें से परिंद या इंसान या जानवर जो भी खाते हैं उसकी तरफ से सदका है। इस हदीस मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्त लगाने और खेती में बीज बोने से मखलूक खुदाबंदी को जो फ़ायदे मिलते हैं उनको सदका करार दिए। तीसरा शॉर्ट, मुसलमानों के बामी हकूक़ और फ़राइज़ बयान करें। पेज नंबर 17 और 18 पे इसका जवाब है। 17 के बिल्कुल आखिरी पेज ये है जी। मुसलमान का भाई है, उस पर ना खुद जुल्म करता है और ना उसे बेयारो मददगार छोड़ता है और ना उसे हकीर जानता है। इसको आगे डिफ़ाइन कर दें। नबी की सल्लल्लाहु इस हदीस मुबारक में मुसलमानों के दूसरे मुसलमानों पर जो हकूक़ आयद होते हैं उनमें से 3 की तालीम दी है। नंबर 1, मुसलमान दूसरे मुसलमान पर जुल्म नहीं करता, मुसलमान दूसरे मुसलमान को बेयारो मददगार नहीं छोड़ता, और मुसलमान दूसरे मुसलमान को हकीर नहीं जानता। ये इसका जवाब था। और अगला शॉर्ट क्वेश्चन, यतीम और ख़वातीन के हकूक़ के बारे में तालीमात नबवी, पेज नंबर 18 एंड 19। ये है जी। हदीस शरीफ है, हदीस मुबारक, इसको छोड़ दें, आप यहाँ सीधा यहाँ से शुरू करें। हदीस मुबारक में
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی معاشرے کے دو کمزور طبقات یتیم اور عورت کے ساتھ حسن سلوک کرنے اور ان کے حقوق کے تحفظ کی تلقین فرمائی ہے۔ قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یتیموں کے حقوق یہ ہیں کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، ان کی کفالت کی جائے، ان کے مال و جائیداد کی حفاظت کی جائے، تعلیم و تربیت کی جائے، ان کا مال نہ کھایا جائے اور نہ ضائع کیا جائے۔ جبکہ اسلام نے عورتوں کو ماں، بیٹی، بہن اور بیوی کے روپ میں عزت دی ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک حکم دی ہے۔ اسلام نے عورتوں کو وہ تمام حقوق عطا کیے ہیں جو مردوں کو دیے ہیں، خواتین کی جان و مال، عزت آبرو اور دیگر سماجی سیاسی معاشی حقوق کا تحفظ کیے۔ یہ بات تھوڑا سا جواب لمبا ہو جائے گا، لیکن میں ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کہ پکا کام کرنے کا عادی ہوں، مکمل جو ہے نا وہ جواب دینا چاہیے، اس کو چھوٹا کر دیں مگر بات تینوں ہونی چاہیے۔ پہلے حدیث شریف کا ترجمہ محاورہ، اس کے بعد دونوں کے علیحدہ علیحدہ حقوق۔ آخری شارٹ کوسچن ہے، رشوت کی حرمت کے بارے میں تعلیمات نبوی کا خلاصہ تحریر کریں۔ یہ جی حدیث نبوی ہے، سنن ابن ماجہ 2313، رشوت لینے والے اور رشوت دینے والے پر اللہ کی لعنت ہے۔ رشوت کے لغوی معنی ناجائز، نذرانہ یا ظلم سے لی جانے والی رقم ہے۔ اسلامی معاشرے اسلام میں اصطلاح میں رشوت اس مال کو کہتے ہیں جسے ضرورت مند شخص اس شرط پر حاکم کو دے تاکہ وہ اس کے حق میں فیصلہ دے، یعنی کوئی ناجائز کام کرانے کے لیے جو آپ کسی کو پیسہ دیتے ہیں یا کوئی کسی کا ناجائز کام کرنے کے لیے کوئی آپ کا حاکم، کوئی ادارے کا جو ہے ملازم ہے وہ آپ سے پیسے لیتا ہے، وہ رشوت ہے۔ یعنی اس طرح آپ کیا کرتے ہیں کہ ناجائز طریقے سے کام کراتے ہیں اور کسی کا حق بھی مارا جاتا ہے۔ سپوز جابز آئی ہوئی ہیں اور آپ پیسے دے کر وہ جاب خرید لیتے ہیں سفارش کر کر، تو یہ بھی آپ اس کا حق ماریں۔ اب جناب اس کے بعد لانگ سوال، حدیث نبوی کے مطابق وہ کون سے اعمال ہیں جن کو کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے؟ یہ حدیث شریف جو ہے اس کے دو حصے ہیں، پہلا حصہ اس کا جواب ہے۔ اب جتنا میں بتا رہا ہوں اتنا کام کرنا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 1715 ہے، ترجمہ، اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے تمہاری تین باتوں سے، کہ تم عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور اس کی رسی کو مل کر پکڑے رہو۔ بس یہ بات جہاں سر یہ بات بتانے کے بعد اب آگے اس کو ڈیفائن کر دینا ہے کہ اس میں تین باتوں کا ذکر ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، شرک نہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں، تفرقہ نہ کریں، واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا۔ اور یہاں پر یہ سوال ختم ہو رہا ہے، ناپسندیدہ کی بات نہیں کی، سوال میں پسندیدہ چیزوں کی بات کی۔ اس کے بعد ہے جی ہمارا اگلا سوال ہے، اطاعت رسول کی اہمیت اور اہمیت جو ہے وہ اجاگر کریں، پیج نمبر 19 ہوگا۔ حدیث شریف میں حدیث شریف سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1 ہے، جس کام کا میں تمہیں حکم دوں اس پر عمل کرو اور جس سے منع کروں اس سے باز رہو۔ اب باقی اس کی تشریح کر دیں، پھر آیت مبارکہ کا ترجمہ بیان فرما دیں۔ سورہ نساء کی آیت مبارکہ ہے، اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اطاعت کرو۔ پھر آگے مزید بتا دیں اطاعت رسول جو ہے اس کو کیوں ضروری ہے، پیروی کرنا کیوں ضروری ہے، دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اپنے مال ضائع مت کرو، اطاعت کرو۔ جو اطاعت نہیں کرے گا اس نے اپنے اعمال کو ضائع کر دیا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہوگی یہ، اور یہاں پر جہاں یہ حدیث شریف ختم ہو رہی ہے وہیں یہ سوال بھی ختم ہو رہا ہے۔ تیسرا اور آخری لانگ سوال ہے، پڑوسی اور مہمانوں سے۔ اس حدیث شریف میں 3 باتیں بتائی گئی ہیں، 2 جو ہیں وہ لانگ سوال میں پوچھی گئی ہیں، پڑوسیوں کے بارے میں پوچھا گیا ہے اور مہمانوں کے بارے میں پوچھا گیا ہے۔ پیج نمبر 16 آپ کریں۔ جو کوئی یہ جناب اس کا آپ حوالہ دے دیں اب، صحیح بخاری حدیث نمبر 718، ترجمہ، جو کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اپنی پڑوسی کو تکلیف نہ دے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے اپنے مہمانوں کی تکریم کرے۔ آگے حدیث شریف پوری بتا دیں، مرضی ہے تو ویسے یہ جو ہے سوال اس کے مطابق یہاں تک 2 باتیں پوچھی گئی ہیں، تیسری نہیں پوچھی گئی بات، تو پھر جب تشریح کریں گے تشریح میں صرف 2 باتوں کا بتا دیں، پڑوسی کو اذیت نہ دینا اور مہمان کی تکریم اور عزت افزائی۔ یہاں سوال ختم ہو رہا ہے۔ بہتر حدیث شریف پوری لکھ دیں مگر نیچے ڈیفائن 2 کر دیں، تو پھر اس سے پچھلے جو سوال ہم نے کیا تھا اس میں بھی یہ کہ حدیث شریف پوری لکھ دیں، کیونکہ پھر وہ آدھی حدیث جو ہے وہ تو غلط ہے، یہ والی ناپسندیدہ باتوں والی بھی یہ مکمل کر دیں کہ جو ناپسندیدہ ہیں وہ باتیں بھی کر دیں، یہ بتا دیں۔
لیکن نیچے جب آپ ڈیفائن کریں گے تو پھر وہی تینوں ٹاپک آپ نے ڈیفائن کرنے تھے. تو پھر اس طرح یہ حدیث کو بھی ایسے کرنا ہے. یہ جو حدیث نمبر ہماری یہ والی ہے اس میں ذکر سارا کر دیں, نیچے ڈیفینیشن جو ہے وہ مہمانوں سے ریلیٹڈ ہے, اور پڑوسی والی بات, یہ پڑوسی والا پیج نمبر 16 پہ, اور مہمانوں والا پیج 17 پہ, اور یہاں پر آپ کا یہ جناب جو ٹاپک ہے وہ ختم ہو رہا ہے. تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ 2-3 دنوں کے بعد, جس میں ہم لوگ چیپٹر 2 کریں گے. چیپٹر 2 بہت بڑا ہے. چیپٹر 2 میں ٹوٹل جو ہے وہ 5 لیسن ہیں, اور پانچوں کی پانچوں علیحدہ علیحدہ ویڈیوز بنائی جائیں گی. تب تک کے لیے اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا ناصر ہو.